रब वो होता है जो हई भी हो कय्यूम भी हो। रब की शान ये है ना उसे नींद आती है ना उसे ऊँग आती है। रब की शान ये है कि वो हर वक्त हर लम्हा हर घड़ी अपने बंदों को देखता है। वो हर एक की ज़रूरियात से आगाह है, किसी को कितना चाहिए, कब चाहिए, क्या चाहिए, मालिक हर वक्त जानता है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे के सुख से, दुख से, आजमाइश से, इम्तिहान से, कामयाबी से, हर चीज से आगाह है। तो रब हो भी वही सकता है कि जो इतनी ताकतों का मालिक हो। खुदा तो वो है कि जिसको जब पुकारो वो पुकार को सुने, वो मैदान में भी सुने, वो घर में भी सुने, वो अंधेरे में भी सुने, वो रोशनी में भी सुने। वो ऐसा मालिक है कि जिसका दिया हुआ रिस्क माँ के पेट में भी पहुंचे और उसकी दी हुई जिंदगी कब्र में भी बंदे के साथ चली जाए। कब्र के अंदर भी बंदा उठ के बैठ जाए खुदा की दी हुई तौफीक से। वो रब है। मैं, आप यकीन करें, कभी कभी महव हैरत हो जाता हूँ। मैं सोचता हूँ हम लोगों को मेहनत करके दीन हासिल करना पड़ता तो बड़ा मुश्किल था। बड़े बड़े पढ़े लिखों की अकलों पे पर्दे पड़े हुए हैं। ये तो खुदा ने रहमत की है, पैदा ही उस माँ की गोद में हुए हैं जिसने पैदा होते ही कहा बेटा पढ़ो बालगल गुलाब कमाल ही का शफत दुजा बे जमाल ही हसनत जमी खिसाल ही सल्लु अलैहि वाली। हमारे यहाँ तो लोरियां ही हुजूर की नातों की, अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद की मिली। इस पर सजदा शुक्र अदा करना चाहिए, वरना बड़े बड़े समझदार कहलाने वाले लोग बड़े हुए। हमारे यहाँ टूटते बिखरते लोगों के ख्यालात और जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा लोग पीछे हटते जा रहे हैं माज़ अल्लाह ताला, वो यकीन की कमज़ोरी है, अदम एतमाद। यानी आपने सूट पहन लिया है, आपने अपनी मर्जी का रंग पसंद किया है, आपने अपनी मर्जी के दर्जी से सिलवाया है, आपने अपने तरीके से उसे इस्तेमाल किया है, लेकिन फिर भी आप चाहते हैं कि हर बंदा कहे बड़ा अच्छा लग रहा है, जब तक 100 बंदा न कहे तबीयत मुतमईन ही नहीं। सारे ना जब तक कहे मान, किसी एक ने कोई बात कर दी तो जनाब हो सियाना बयाना नौजवान पढ़ा लिखा वो कहता है पता करो मैं ठीक नहीं लग रहा। तो आप छोड़ दें, इतने कमज़ोर हो जाएंगे आप। यही हाल अल्लाह माशाल्लाह ख़वातीन का है। इस तरह तो इंसान दिन ब दिन कमज़ोर होता है। 95 लोगों ने आपकी तारीफ की, 4-5 लोगों ने तनकीद कर दी, तो इतनों को तो करनी भी चाहिए थी। अगर ना करते तो नजर लग जाती। 2-4 तो वैसे भी होने चाहिए, तभी तो इंसान जचता नजर आता है। तो मेरे भाई इतना ज्यादा जो लोग कमजोर पड़ जाते हैं, तवक्कुल से निकल आते हैं और फिर जरा हालात खराब हुए नहीं, जरा सारी जिंदगी मीठा खाने को मिला, बड़े खुश थे, बड़े अच्छे थे, लेकिन उस मीठे में से एक बादाम कड़वा निकल आया, सिर्फ एक बादाम, तो क्या आप उस सारे मीठे को ही गलत कह देंगे? भाई निकल ही आता है, कभी कुछ ऐसा हो भी जाता है, ना चाहते भी हो जाता है, मूड खराब कर लेंगे आप, हद कर देंगे। मैं एक दफा एक होटल में था, दोस्तों के साथ खाने के लिए उन्होंने पैगाम दिया, तो प्लेट आ गई खाने वाली, तो वो थोड़ी साफ नहीं थी, तो साहब ने तो जलाल शुरू कर दिया। वो वेस्ट कोट सीधी करते जाएं और कहें हो तुम्हें पता ही कोई नहीं, पैसे किस बात के लेते हो, बुलाओ मैनेजर को, बुलाओ फलाने को, हद नहीं कर देनी। तो बाकी सब उन्हें समझा रहे थे तो मैं हंस रहा था। वो आ गए बेचारे, तो मैंने उनसे कहा आप जाइए, अल्लाह ताला खैर करेगा, हम इनको राज़ी कर लेते हैं। बात मुकम्मल हुई तो मुझे कहने लगे आप जो हंसे हैं उससे मुझे गुस्सा आया है। मैंने कहा आपको गुस्सा ही दिलाने के लिए मैं हंसा था। ओ खुदा के बंदे, 4000 रुपये की तूने रोटी खानी है और जितनी घर में तेरी बात मानी जाती है वो मेरा ख्याल है हमें पता ही है। ये आप जो झूठा अना का बुत बना रहे हैं ना, झूठा, ये आपके अंदर की कमजोरी को जाहिर कर रहा है कि आप कमजोर आदमी हैं। आपको झूठा प्रेशर डाल के इज्जत बनाने का शौक है। आप बातों के सहारे जानबूझ के अपना कद ऊंचा कर रहे हैं। ये कद आपका है नहीं, इसलिए कि कद ऊंचा होता तो ये तो हल्की सी प्लेट की बात है। और आपने एक आदमी को जिस तरह से रुसवा कर दिया, अभी वो जाएगा उसकी क्लास लग जाएगी, हो सकता है उसकी तनख्वाह कट जाए, मुमकिन है बेचारे को छुट्टी हो जाए। अगर आपका कद ऊंचा होता तो फिर रंग और होता, फिर आप उसे कहते कि रब मेरी बड़ी माफ करता है, मैं भी कई लोगों की माफ कर दूंगा। लेकिन ये तो झूठी अना के लोगों ने, हमारे अंदर वो जो यकीन की कमजोरी है, हमारा ख्याल देखो इज्जत अल्लाह देता है, वो कहानियां बना के लेनी है, लोगों के सामने अपना जाली रोब पैदा करके लेनी है।
कभी भी ये काम ना करें, ये इंसान को कमजोर करता है। आपके जाने के बाद फिर जो आप पर तबसरे होते हैं वो सुनने काबिल होते हैं कि देखो ये इस बंदे की हैसियत है, क्या करना चाह रहा है ये। हजरत इब्राहीम की जिंदगी में मजबूत तवक्कुल, और ये जरूरी नहीं कि आपके पीछे हजारों लोग ही हों, सैकड़ों लोग ही हों तो तभी काम बनता है। हर काम को जमहूरियत के रंग में ना तोले। अजीज भाई, हजरत इब्राहीम को आग में डाला जा रहा था, एक बंदा भी नहीं था। खुदारा गौर करना, ओ एक भी नहीं था जो कहता कि खलील को आग में ना डालो। लेकिन जब मंजनीक तैयार हो गई, हजरत इब्राहीम को रख लिया। कभी तो बंदे का हौसला टूटता है ना, कभी तो वो कमजोर पड़ता है, लेकिन ये नहीं पड़ते ये खलीलुल्लाह है। जब आपको इंशराह सदर हो जाए, आग में डाला जा रहा है, जा रहे हैं, हजरत जिब्रील अमीन हाजिर होके कहते हैं चलो कोई हुक्म कर दे। फरमाने लगे हुक्म तो है पर जिब्रील तेरे लिए कोई नहीं। खुदारा मुसलमानों इस पर कभी गौर करो। सारी जिंदगी कहा रब राजी हो जाए, रब राजी हो जाए, रब, कभी खुद भी तो रब से राजी होके देखो ना। रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन। अल्लाह ने मोमिन की शान ये बयान की है कि उससे अल्लाह राजी होता है और वो अपने अल्लाह से राजी होता है। सहाबा से अल्लाह राजी था और सहाबा भी अपने अल्लाह से। हजरत सुफियान सौरी दुआ मांग रहे थे, या अल्लाह राजी हो जा, या अल्लाह राजी हो जा, या अल्लाह राजी हो जा। तो हजरत राबिया बसरिया पर्दे के पीछे थी, उन्हें जलाल आ गया। कहने लगी सुफियान बस कर। आप कहने लगे राबिया तुझे क्या हुआ, तू क्यों गुस्सा कर रही है। कहने लगी अपने रख हाथ सीने पर और बता तू अपने रब से राजी है। तू तो रोज कहता है फलां शय चाहिए फलां, पहले तू तो राजी हो ना। फरमाने लगी तू ही आज तक राजी नहीं, पहले तू कह मालिक तूने जिस हाल में रखा है मैं राजी हूं। तू राजी हो, वो तो करीम ही बड़ा है, तेरे दो आंसुओं से भी राजी हो जाएगा। तू ही नहीं राजी हो रहा। आप जरा इसका जायका ले। हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने कहा कोई हुक्म। फरमाया तेरे लिए कोई हुक्म नहीं। तो हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं फिर ए खलील आप रब से ही अर्ज कर ले, दुआ कर ले, वो तो करीम है, अभी बारिश बरसाएगा, ये आग गई, कोई इंतजाम फरमा, करें दुआ। कभी तो राजी रहे ना हम रब की तकसीम पर, कभी तो ठहरे ना कि ठीक है दुख कबूल मोहम्मद बख्शा, ओए राजी रहन प्यारे। वो कभी तो कहे ना कि जे सोना ही मेरे दुख विच राजी, फिर मैं सुख नू चुल्ले डावा। कभी तो कहे ना अगर उसने बीमार किया तो कबूल है मुझे बीमारी, अगर उसने गरीबी दी है तो कबूल है, अगर नहीं उसने औलाद दी तो कबूल है। कभी तो राजी होना। हजरत इब्राहीम से जनाब जिब्रील ने कहा अल्लाह से दुआ कर ले। तो पलट के देखा हजरत खलील ने, उनको मंजनीक में रखा गया है, आग में डाले जा रहे हैं, अल्लाह से दुआ कर ले। तो पलट के देखा सामने आग है, आसमान से बातें कर रही है। हजरत इब्राहीम पलट के कहने लगे जिब्रील तू बता, रब को पता नहीं उसका खलील किस हाल में है, उसे पता है कि नहीं। तो हजरत जिब्रील हर पैगंबर की बारगाह में हाजिर होने वाले अर्ज करने लगे हाँ उसे तो पता है। कहने लगे जा फिर, अगर रब की रजा ये है ना कि खलील आग में जाए तो खलील पूरा तैयार है जाने के लिए, हमारी तैयारी है, पूरी तैयारी। जिस हाल में वो चाहता है हम उस हाल में रहने को तैयार हैं। अगर वो इस हाल में राजी रखना चाहता है तो शिकवा किस बात, शिकायत किस बात। ठीक है, अगर वो चाहता है कि हम आग में जाए तो कर लिया ना हमने, तैयारी है हमारी, तैयार है जाने को, खत्म हो गई बात। मेरे अजीज कभी रब चाही जिंदगी जी के देखो। जो रब चाही जिंदगी जीते हैं फिर रब कहता है मैं उन्हें दोस्त बनाया करता हूँ, फिर उन्हें मैं दोस्त बनाता हूँ, फिर उनके तज़किरे कायम रहते हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हमें तवक्कुल का, अल्लाह की रजा पे राजी रहने का सबक दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और इमाम अबू नुऐम ने इसको लिखा है कि अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम को वही फरमाई थी कि मेरे खलील आपने हुस्ने इखलाक का मुजाहरा करना है चाहे आपके सामने कोई भी हो। और फरमाया रब करीम ने कि अगर लोग हुस्ने इखलाक का मुजाहरा करेंगे तो ए खलील मैं उन्हें अबरार के ज़ुमरे में, नेकों के ज़ुमरे में दाखिल कर लूँगा। और फरमाया बेशक हुस्ने इखलाक वालों के बारे में मैंने ये हुक्म जारी कर दिया है कि जो लोग दुनिया में अच्छे इखलाक का मुजाहरा करेंगे ए मेरे खलील क़यामत के दिन मैं उन्हें अपने अर्श का साया अता करूँगा।
حضور فرماتے ہیں رب نے حکم دیا حضرت ابراہیم کا کہ سامنے کوئی بھی ہو آپ کا اخلاقی رویہ کبھی بھی کمزور نہیں ہونا چاہیے. ہم نہ بندہ دیکھ کے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں. میں کسی آفیسر کے پاس چلا جاتا ہوں, ایک دیندار آدمی سمجھ کے اس نے میری عزت کی, اچھی بات ہے. کسی کو ضعیف سمجھ کے اس نے عزت کر لی, اچھی بات ہے. اس کے گھر کا کوئی بڑا آ گیا, اس نے عزت کی, اچھی بات ہے. لیکن دو چار جاننے والوں کے ساتھ اس نے اخلاق کا مظاہرہ کیا. لیکن اگر ایک غریب آدمی آ گیا اس کے سامنے اور اس نے کہا کہ آپ اس وقت ہی آ گئے, چھٹی کا ٹائم ہو گیا ہے, کھڑا کیے رکھا, بات ہی نہیں سنی, تو اب یہ بندہ با اخلاق نہیں, یہ تعلق نبھا رہا ہے, اخلاق کا مظاہرہ نہیں کا. وہ مجھے کیوں با اخلاق لگا, آپ میں سے کچھ لوگوں کو کیوں لگا کہ ہمارا تعلق تھا. جو اخلاق والے لوگ ہوتے ہیں نا, ان کا مزاج اخلاق والا ہوتا ہے. وہ جو کوئی جاننے والا ہو یا نہ جاننے والا ہو, امیر ہو یا غریب ہو, اپنا ہو یا بیگانہ ہو, وہ چونکہ بندے با اخلاق ہوتے ہیں تو ان کا رویہ سب کے ساتھ ہی, حتیٰ کہ دروازے پہ جو خیرات لینے آئے اس کے ساتھ بھی ان کا رویہ اخلاق والا ہی ہوتا ہے. حضور فرماتے رب نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ سامنے کوئی بھی ہو, اے میرے خلیل, آپ نے ہمیشہ مظاہرہ اخلاق کا ہی کرنا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ایک بات اور بہت زیادہ تھی, وہ تھا مقام تسلیم و رضا. ہر وقت بات ماننا, اپنے رب کی رضا کی ہر بات. ایک لفظ آپ بڑے ذوق سے پڑھا کرتے تھے, حسبنا اللہ و نعم الوکیل. کہتے تھے میرا رب ہی میرے لیے کافی ہے اور وہ بڑا ہی کارساز ہے. میں نے اپنے مالک کی ہر بات کو مانا. اللہ نے جو والا حکم حضرت خلیل کو دیا نا, اسے سونا کر کے صحیح کر کے. ہمارے ایک استاد تھے, وہ کہا کرتے تھے اپنے شاگردوں کو, کہتے تھے پتر لولے لنگڑے کام نہ کریا کرو. استاد جی کیا مطلب؟ وہ کہتے تھے کام تنگ ہو کے بھی ہو ہی جاتا ہے اور خوش ہو کے بھی ہو ہی جاتا ہے, چہرے پہ شکن ڈال کے بھی ہو جاتا ہے, راضی ہو کے بھی. استاد کو ستا کے بھی سبق سنائی دینا ہے اور خوش ہو کے بھی, تیاری کر کے بھی. والد کی بات ماننی ہے, اماں نے کام پہ بھیجا, مان تو لینا ہی ہے, لیکن پہلے کہنا ہے آپ بڑے کو کہتے نہیں, ساری ذمہ داریاں میری ہیں, ہر بوجھ میرے اوپر ہے, ڈیوٹیاں ساری میں نے ہی کرنی ہے, فلانا ایسے ہے, فلانا ایسے ہے. میں نے خانقاہوں آستانوں پہ شاگردوں میں دیکھا ہے, لوگ شرطیں رکھ کے فرما برداری کرتے ہیں. شرطیں رکھ کے کہتے ہیں پہلے میری مرضی کے مطابق نظام ہو تو پھر میں آستانے کا, استاد خانے کا فرما بردار ہوں, کیونکہ میری مرضی کا نہیں, لہٰذا میں فرما بردار. یہ لولا لنگڑا نظام ہے. جو نظام ہوتا ہے تسلیم و رضا کا, اس میں بندہ بس کام جو کرتا ہے تو ہنس ہنس کے کر لیتا ہے. پھر بڑا تھکاوٹ والا کام بھی ہو, بندہ ہنس ہنس کے کرے تو اسے وہ کام بوجھ محسوس نہیں ہوتا, اس کو صحیح کر کے کرے. حضرت ابراہیم کی زندگی مقام تسلیم و رضا والی. تیسری بات, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو بہت زیادہ ہے نا, وہ پتہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم مہمان نواز بڑے تھے, سخی بڑے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, سب سے پہلے جس بندے نے کسی کی مہمان نوازی کی تھی نا, وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. اس کا ایک معنی علماء نے یہ بھی اس حدیث کا بیان کیا کہ جس نے سونی کر کے, مسجع کر کے, خوبصورت کر کے, تیار کر کے, عزت کے ساتھ, آنر کے ساتھ کسی مہمان کو سب سے پہلے کسی نے اس اہتمام سے کھانا کھلایا, وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام. زبردست مہمان نواز تھے, زبردست. اپنے گھر کے 4 دروازے بنائے ہوئے تھے, 4, اور فرماتے تھے میری خواہش ہے کہ چاروں طرف سے مہمان آئیں, روٹیاں پکتی رہیں, دنیا کھاتی رہے, دنیا آوے کھا کھا جاوے, راضی ہوئے بلا, آئیں لوگ کھائیں, یہ میری خواہش ہے. روٹی کھلاؤ, روٹی کھلاؤ, روٹی کھلاؤ, لنگر کھلاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یا رسول اللہ بہترین مسلمان کون ہے؟ تو حضور نے فرمایا جو سلام لینے میں پہل کرے اور کھانا زیادہ کھلائے. کھانا کھلائے, جو جس کا مزاج ہو کھانا کھلانے کا, طبیعت ہو کھانا کھلانے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنی مہمان نوازی کرتے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ترغیب و ترہیب میں موجود ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ایک دفعہ فرمایا, ابراہیم یہ جو آپ کو اپنا خلیل بنایا ہے نا, یہ اس لیے بنایا ہے کہ آپ کے دل مخلوق کے حق میں بڑے نرم ہیں, آپ مہمان نوازی بڑی کرتے ہیں.
اور کبھی کبھی مشکل حالات ہوتے نا، ٹف حالات، ان میں بھی مہمان نوازی کرتے، ان میں بھی پانی پلاتے، کھانا کھلاتے، لوگوں کو اس دور کی ضروریات کے مطابق لوگوں کو دیکھتے۔ ہمارے نا پورا باب ہے حدیث پاک میں بخاری مسلم میں کہ بندہ ہمیشہ دل کا غنی ہوتا ہے۔ دلوں میں کبھی گنجائش بن جائے نا، دلوں میں، تو جیبوں میں بھی اللہ بنا ہی دیتا ہے۔ اپنے دلوں میں گنجائش بنائیں لوگوں کے لیے، اپنی طبیعتوں میں گنجائش، ہماری طبیعتوں میں گنجائش نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ بعض بندوں کو نواز دیتا ہے، انہیں چاہیے کہ وہ گنجائش رکھے، کشادہ کریں اپنے دل کو، سینے کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نا ایک دفعہ قحط ہو گیا تھا، تو مہمان تو اب آئے بیٹھے تھے، بلکہ ان دنوں میں مہمان زیادہ بڑھ جاتے ہیں، کئی دفعہ زیادہ لوگ آ جاتے ہیں۔ اب وہ قحط کا زمانہ تھا، بہت ساری جگہوں پہ فصل ہی نہیں تھی، اناج ہی نہیں تھا، تو مہمان زیادہ ہو گئے۔ اب حضرت سارہ جناب ہاجرہ گھر میں موجود ہیں اور لوگوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مصر میں ایک دوست تھا، حضرت حکیم الامت نے اس کو لکھا ہے، آپ نے نا اس کو کچھ سامان بھیجا، بوریاں بھیجی، فرمایا یار تیرے پاس گندم ہے تو ذرا گندم کی بھر دے بوریاں، مہمان بڑے آ گئے ہیں، روٹی کھلانی ہے لوگوں کو۔ حضرت ابراہیم نے وہ چند بوریاں اپنے اس مصری دوست کی طرف بھیجی کہ گندم کی بھر دو، مہمان زیادہ آ گئے ہیں تو یہاں تو قحط ہے۔ اب وہاں جب گئے لینے کے لیے خدام اونٹ لے کے، بوریاں لے کے، تو اس نے کہا جی غلہ تو یہاں بھی ختم ہو گیا، اب یہ خالی بوریاں لے کے واپس آ رہے ہیں۔ اب ان جانے والے خدام کو بھی پتا تھا، جو قریب رہنے والے ہوتے ہیں وہ خانقاہوں کے، آستانوں کے، مدارس کے، مراکز کے مزاج سے بھی آگاہ ہو جاتے ہیں۔ ان کو پتا تھا کہ اب مہمان تو بیٹھے ہیں بیسیوں، درجنوں، سینکڑوں، تو سب کو پتا ہے کہ بھئی گندم آ رہی ہے، مصر سے آنا ہے تو کھانا ملنا ہے۔ اب بوریاں جب خالی آئیں گی تو بڑا مسئلہ بن جائے گا، ان کے تو دل کمزور پڑ جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ تسلی دیتے ہیں، ان کو تسلی دیتے ہیں۔ رستے میں نا کچھ ریت بوریوں میں بھر لی تاکہ فوری طور پہ دیکھنے والے پریشان نہ ہوں، ریت بھر کے لے جاتے ہیں اور پھر جا کے آرام سے رکھ دیں گے۔ پھر حضرت ابراہیم سے گزارش کریں گے، غلہ نہیں ملا، وہ ایک خوبصورت سا آواز کریں گے، لوگوں کو دلوں کو تسلی ہو جائے گی اور پھر اگلا بندوبست کر لیں۔ اب وہ بوریاں ساری کی ساری ریت سے بھری رکھی۔ حضرت مفتی احمد یار خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ وہ بوریاں لا کے جب لوگوں نے آتے دیکھی بوریاں، تو طبیعت لوگوں کی کئی دنوں کا کھانا نہیں کھایا تھا، حشاش بشاش ہو گئی، بچے، بوڑھے، بیمار، سبھی کے دل تسلی میں آ گئے کہ آج کھانا ملے گا۔ بوریاں کونے میں رکھ دیں۔ حضرت ابراہیم آرام فرما تھے کہیں، یا کسی ذکر و فکر کی مصروفیت میں مشغول تھے، ظاہراً انہیں بتایا نہ گیا۔ اب وہ جہاں گندم رکھی جاتی تھی وہاں جا کے وہ ریت کی بوریاں رکھ دیں۔ وہ خدام وہاں سے ہٹ گئے چونکہ وہ گھر کا حصہ تھا۔ اب جناب ہاجرہ حضرت سارہ اٹھیں، ریت والی بوریاں جب کھولیں تو بہترین گندم نکلی اندر سے۔ اللہ تعالیٰ جب رزق دیتا ہے تو پھر بغیر، اور واللہ خیر الرازقین، بہترین رزق دینے والا اللہ ہے، سب سے بہتر رزق دینے والا۔ وہ کھولا، ان کو بہترین گندم نکلی۔ انہوں نے فوراً کنیزیں جو تھی ان کو بلایا، گندم پیس لی گئی، اسی وقت کھانا پکنے لگا۔ حضرت ابراہیم تشریف لائے، کھانا چل رہا ہے، لوگ لنگر کھا رہے ہیں۔ اب وہ خدام بھی پریشان تھے کہ بھی ہم تو لائے تھے ریت، یہ گندم کیسے آ گئی۔ حضرت سارہ اور جناب ہاجرہ قریب آئیں تو خواتین بعض اوقات گھر والوں کو گائیڈ کرتی ہیں کہ یہ والی سبزی بڑی اچھی تھی، یہ والے چاول بڑے اچھے ہیں، یہ جو گندم آپ لائیں یہ بڑی اچھی ہے۔ تو وہ تھوڑی سی گندم ہاتھ میں پکڑی جناب ہاجرہ نے، جناب سارہ نے، حضرت ابراہیم کے سامنے کر کے کہا یہ جو آپ کا مصری یار ہے نا، یہ جو مصری یار نے گندم بھیجی ہے نا، مصری یار نے، کیا بات ہے، خوشبو بھی اعلیٰ ہے، پکانے میں بھی اچھی ہے، 2 لقمے روٹی کے چکے ہیں، ذائقہ بھی کمال ہے، یہ جو آپ کا مصری یار ہے۔ حضرت ابراہیم کہنے لگے چپ کر جا، یہ مصری یار نے نہیں بھیجی، یہ میرے عرشی یار نے بھیجی ہے۔ وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، وہ جس نے کہا ہے نا ہم نے ابراہیم کو گہرا دوست بنا لیا ہے، یہ اس نے بھیجی ہے۔ اس کو پتا تھا کہ جناب خلیل نے کوئی ذات کے لیے نہیں منگائی، اسی کی مخلوق کے لیے منگائی ہے، تو یہ عرشی یار نے بھیجی ہے، عرشی یار نے۔ اور فرمایا جب عرشی یار بھیجے تو پھر کسی قسم کی کوئی کمزوری باقی رہتی
نہیں ہے. اپنی زندگی حضرت ابراہیم نے ساری مقام تسلیم و رضا میں گزاری.